हालेलुया, तेरा शुक्र करते हैं बाप, तेरी तारीफ करते हैं। कदूस कदूस खुदा शो के खुदा, आसमान और ज़मीन के मालिक व मालिक, मसीह यीशु में हमारे बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी और तेरी तारीफ करते हैं तेरे सारी कुदरत के लिए, तेरी बुजुर्गी, तेरे जलाल के लिए, तेरी शफकत के लिए, तेरी मशबत, तेरी बुजुर्गी के लिए खुदा, तेरे आ जाने के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा। ऐ बाप आसमानी, आज इस खूबसूरत सुबह के लिए, इस खूबसूरत दिन के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं खुदा कि तूने हमें फजल दिया है कि हम तेरी हजूरी में आ सकें खुदा, हम तेरी हजूरी में आकर तेरे नाम को जलाल देने वाले बन सकें खुदा। ऐ बाप आसमानी, यीशु मसीह के नाम से खुदा हमारा खुदा आज सुबह खुदा तेरी हजूरी में झुकना खुदा, प्रस्तिश करना खुदा, ऐ खुदा हमारी जिंदगी और घरानों के लिए खुदावन बाइस से बढ़ के ठहरे खुदा। ऐ बाप आसमानी, हम जितनी देर तेरी हजूरी में झुके रहे खुदा, तेरा आसमान जो अच्छा खजाना है खुदा वो हमारे ऊपर खुदा, ऐ बाप हमारी जिंदगियों पर खुदा खुदा रहे खुदा। और खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से ऐ बाप मैं आज सुबह के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा कि तूने खुदा हमें खुदा अपनी हजूरी में आने का फजल बख्शा है खुदा। ऐ खुदा हम तेरे शुक्रगुजार हैं खुदा कि सारे गुजरे दिनों में खुदा, ऐ खुदा महीने सालों में हफ्तों में खुदा तूने हमें संभाले रखा है खुदा। ऐ खुदावन मैं तेरी शुक्रगुजारी करता है बाप। ऐ बाप आसमानी, यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदा आज सुबह खुदा मैं तेरी गहरी कुदरत को खुदा मांग लेता हूँ खुदा। ऐ खुदावन आज मैं तुझे वेलकम खुदा, आज मैं तेरा इस्तकबाल खुदा करने आया हूँ खुदा। आज खुदा मैं अपने बादशाह को खुदा ऐ बाप रिसीव करने आया हूँ खुदा, जो हकीकी बादशाह है। ओ हालेलुया, हम जो हम्बल है, ओ रफा सथरा ला रबा यो खोरो नरोबो, ओ खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी, तेरी तारीफ, तेरी हम्द और तेरी जय जयकार करने आए हैं, तुझे धन्यवाद करने आए हैं खुदा, तेरी शुक्रगुजारी करने आए हैं, तेरी तारीफ करने आए हैं खुदा। ऐ खुदा तेरे नाम को ऊंचा करने आए हैं खुदा, यीशु के नाम से खुदा हमें छूना और बच कर देना। ऐ बाप हम आज सुबह तेरी हजूरी में खटे, तेरा जलाल हमारी जिंदगियों के वसीला से बुजुर्गी पाए खुदा, यीशु के नाम से। ऐ बाप यीशु के नाम से खुदा, जितनी जाने बच्चे तेरे हजूरी में आ चुके हैं सबों के लिए मैं तेरा शुक्रगुजार, जो रास्ता में है आने का इरादा रखते हैं खुदा उन्हें भी तेरे खून में छुपाते हैं खुदा। ऐ बाप तेरा फजल वाला हाथ खुदा तेरे बेटियों पर पड़ा है, और खुदा जितनी देर हम तेरी प्रस्तिश करें खुदा, ऐ खुदा हमें बरकत देना, यीशु के नाम से हम तेरी शुक्रगुजारी करें, यीशु के नाम से आमीन। हम आज की इबादत का आगाज खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा कुद्दूस के नाम से। प्रेज गॉड, हालेलुया। यीशु मसीहा तू
Praise God, hallelujah. Oh, wonderful Lord Jesus, hallelujah. यीशु के नाम में hallelujah तेरी तारीफ करते हैं. Praise God, hallelujah. तेरा शुक्र. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. तेरी शुक्रगुजारी करते हैं. शुक्रगुजार हूँ मैं, शादमान हूँ मैं, हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. शुक्रगुजार हूँ मैं, शादमान हूँ मैं, हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. आइए उसे गाएंगे. शुक्रगुजार हूँ मैं, शादमान हूँ मैं, हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. शुक्रगुजार हूँ मैं, शादमान हूँ मैं, हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. मैं क्या और मेरा घराना तेरे सामने, जो प्यार करता तू इस कदर. एक बार फिर गाएंगे. मैं क्या और मेरा घराना तेरे सामने, जो प्यार करता तू इस कदर. पहचान मेरी यीशु तेरी पहचान से, तू रखता है हमें बेफिक्र. पहचान मेरी यीशु तेरी पहचान से, जो रखता है तू बेफिक्र. तेरे बिना कुछ नहीं, मेरा सब कुछ तू ही. दिल ये मेरा ये कहे, शुक्रगुजार हूँ मैं, शादमान हूँ मैं, हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. हासिल हूँ मैं तेरे प्यार का. अपने दिल पर हाथ रख के कहेंगे. हासिल मैं तेरे प्यार का. हासिल कहते हैं किसी ने कोई बड़ी तकदो की हो, बड़ी मेहनत की हो, और उसके बाद उसको उसकी सैलरी मिली हो, उसके बाद उसको कोई गिफ्ट मिला हो, और शायद कह रहा है कि मैं हासिल तेरे प्यार का, मैं तोहफा हूं, मैं एक बड़ी एक सैलरी हूं. जो उस बेटे जो तवल्लद हुआ, जो आपके और मेरे दरमियान में आकर रहा, हम खुदा की मोहब्बत का हासिल, हम उसकी मोहब्बत का इनाम है यार. उसने मोहब्बत की, उसने मेहनत की है. हालेलुया. क्या जबरदस्त बात है. ज़बूर नवीस कहते हैं कि तूने ऐसे काम किए हैं कि मुझे खुशी है. और यहाँ शायर कह रहा है कि तूने प्यार किया, तूने मेहनत की है, तूने तकदो की है, तूने तपस्या की है, तूने जान दी है, और तुझे हम उसे एक तोहफे की सूरत में मिले. कैसा है? अमेजिंग.
Praise God, hallelujah. حاصل ہوں میں تیرے پیار کا. Praise God, hallelujah. Oh, wonderful Lord Jesus, hallelujah. اب جی لیا کے ساتھ مل کر ایک شکر گزاری کی. آئیے خدا کی پرستش میں اس کے جلال میں بڑھتے ہوئے زبور 72 گائیں گے. رہے گا نام صدا دے کر مسیحا. پریز گاڈ, ہاللیلویا. رہے گا نام صدا دے کر مسیحا. رہے گا نام صدا دے کر مسیحا.
Praise God, hallelujah. कलाम में लिखा है कि ऐ सयून की बेटी देख अपने बादशाह को, हालेलुया, जिसका जुआ नर्म और मुलायम है, जो हलीम है और लादू के बच्चे पर सवार। आमीन, हालेलुया। आए हम उस बादशाह को आज वेलकम करने आए। वो आज भी आपके और मेरे दरवाजे पर दस्तक दे रहा। आमीन। वो आज भी आपके और मेरे यरूशलेम के बाहर खड़ा है। कलाम में लिखा है कि वो बैत फिगा के पहाड़ पर था और वो उठा और वो चलने शुरू हो गया और लोग उसके पीछे चलने शुरू हो गए और चलते चलते वो यरूशलेम के फाटकों पर पहुंचे और वहां जितनी भीड़ थी सब उसकी ताज़ीम करने लगे। आमीन। वो खुद आया यरूशलेम के पॉइंट, यरूशलेम के दरवाजे। अगर आप इस चीज को कंसीडर करें कि हर एक इंडिविजुअल यरूशलेम, ठीक है, और वहां भी हर एक शख्स उसकी ताज़ीम कर रहा है। कलाम में लिखा है, यूहन्ना एक्सप्लेन कर रहा है कि लोग जिन्होंने मौजज़े देखे थे वो उन मौजज़ों को देख के उसकी ताज़ीम कर, और जिन्होंने रोटी खाधी थी वो उसकी ताज़ीम कर। आमीन। और आपके लिए और मेरे लिए तो उसने सब कुछ कर दिया है। तो आए हम अपने जिंदा खुदा की ताज़ीम करेंगे, आए हम अपने कदमों पे खड़े होंगे और अपने खुदा की ताज़ीम करेंगे। हम खुदा की प्रस्तिश करने आए। आमीन। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। बादशाह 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 बादशाह
آسمان کے تلے زمین کے اوپر آسمان کے تلے زمین کے اوپر بخشا نہیں کسی اور بخشا نہیں کسی اور بخشا نہیں کسی اور بخشا نہیں کسی اور
आते हैं तो सारे सर नीचे करें, कोई देखे ना उसी कॉन्वॉय की तरफ, कोई ना देखे, सारा लॉन्च खोल दो सीधे सीधे। लेकिन वो बादशाह कह रहा है, शायद पहले अपनी आंखें उठा कर देख लो अपने बादशाह को। आमीन, हालेलुया। आइए अपनी आंखें बंद करेंगे, अपने सर को झुकाएंगे। प्रेज गॉड। जमात में से जिस किसी को भी खुदा की रोज़ारी देता है, वो खुदा उनके हुजूर में शुक्रगुजारी की दुआ कर सकता है। प्रेज गॉड। थैंक यू लॉर्ड जीसस। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद के खुदावंद, तो बादशाहों का बादशाह, शहंशाहों का शहंशाह है। हम तुझे वेलकम करने, हम तुझे वेलकम करने, हम तुझे मिलने आए हैं और तेरी शुक्रगुजारी करने आए हैं कि तू हम सब के लिए आया है। और ये सारी दुनिया तो फिर से नहीं करेगा, क्योंकि वो नई हो जाती है जब हम उसको पूरा कुल इख्तियार देते हैं, तो वो हमारी जिंदगी, हमारी दुनिया ही बदल जाती है। तो जिंदा आसमानी खुदावंद यीशु जी, हम तुझे वेलकम करने आए हैं। हम तुझे अपनी हैकल में, हम तुझे अपने इस यरूशलेम में तुझे वेलकम करने आए हैं। और तू बादशाहों का बादशाह है। खुदावंदों के खुदावंद, तेरा शुक्र हो क्योंकि तू जो उतरा है, तूने हमें मस्सा दिया, तूने हमें इस हमदो सना में हमारे साथ रहा, तूने हमें करवाया। खुदावंदों के खुदावंद, तू यहाँ उतरा है। हम क्यों ना गाएं, हम क्यों ना तेरी हमदो सना करें, क्योंकि तू बादशाहों का बादशाह है। तू सजदों के लायक खुदावंद है, तू जिंदा खुदावंद है, तू अल्फा और ओमेगा खुदा है। तेरा शुक्र हो। ये सब कुछ मांगती हूँ तेरे बेटे यीशु के नाम से। आमीन, आमीन, हालेलुया। हालेलुया। अमेरिका के साथ मेरे खुदा उनकी प्रस्तुति करेंगे। प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज गॉड। दे तख्त पे के यीशु राजा आवेगा, बदला दे तख्त पे के यीशु राजा आवेगा। सानू भी हवा दे खटोले से उड़ावेगा।
کے لیے تیار کریں. آئے ہم اپنی زندگیوں کے لیے خدا کے کلام کو مانگیں. آئے ہم اپنی آنکھیں بند کریں گے, اپنے سر کو جھکائیں گے. ہاللویا. آئے ہم خدا کی حضوری میں دعا کریں گے. ہاللویا ہاللویا. او تعریف و ہاللویا ہاللویا. تعریف و ہاللویا ہاللویا. اور تیرا نام تیرا شکر کرتے ہیں. آئے اس سے کلام اس مانگیں گے. ہاللویا. اس سے کہیں گے خدا پریز گاڈ. ہاللویا. Oh wonderful Lord Jesus. آئے اس سے کہیں گے, آئے ہم دعا کریں. کچھ لمحے ہمارے پاس, ہم کلام مانگیں گے. اس سے کہیں گے خدا ان سے بات کر. میں تیری حضوری میں آیا, بن کے ستوتی آیا ہوں میں تیرے پاس. ہو قبول تجھ کو میری ہر سانس یسوع. اسے کہیں کہ میں تیری حضوری میں تیری ستوتی تیری پرستش بن کے آیا. میں تیری حضوری میں آج ایک بخور بن کے, میں تیری حضوری میں آج ایک بخور کی مانند آیا, تاکہ میری پرستش کی خوشبو تیرے تخت تک پہنچ جائے. میں تجھے دھنباد کرنے آیا. ہاللویا. کروس پر جان دے کر, مجھ کو پہچان دے کر, پیار یہ ایسا تو نے مجھ سے ہے کیا. بھولوں گا نہ کبھی میں تجھ سے ہی ہوں مسیح میں. جیون یہ میرا تجھے ارپن کر دیا. کروس پر جان دے کر, مجھ کو پہچان دے کر, پیار یہ ایسا تو نے مجھ سے ہے کیا. بھولوں گا نہ کبھی میں تجھ سے ہی ہوں مسیح میں. جیون یہ میرا تجھے ارپن کر دیا. بن کے ستوتی آیا ہوں میں تیرے پاس.
کو سنیں کہ خدا کرو کلیسیا سے کیا فرق. Praise God. خدا کرو آج ہم سے کیا کہنا ہے. آج صبح وہ ہم سے ملنے ہیں. وہ آیا, ہم نہیں آئے, بٹ وہ آیا. He came اور he keep coming. اس نے کہا کہ میں باپ کے پاس اس لیے جاتا ہوں تاکہ وہاں سے واپس دوبارہ آ سکوں. وہ پھر آئے گا کچھ مزید نیا کرنے آئے, کچھ مزید نیا کام کرنے. پہلے بھی اس نے کہا کہ میں تمہارے لیے ایک نیا کام کروں, اور وہ آ گیا. پھر اس نے کہا کہ یہ دنیا مٹے گی اور ایک نئی دنیا پھر سے بسے. سب نیا ہوگا, جگ نیا ہوگا, اور وہ ہمارا حقیقی راجا. Praise God. Hallelujah. باپ اسمان یسوع مسیح کے نام سے خدا آج صبح ہم نے تیری پرستش کی ہے, ہم نے تیری پرستش خوب کی ہے, اور تو نے آج ہمیں چھوا ہے اور پڑھ کر ہم تیری شکر گزار. Praise God. آج کا کلام خدا ہمارے لیے باعث برکت ٹھہرے, ہمارے بند اور گودے میں سے ہمارے دل کے خیالوں اور ارادوں کو جانچے. اور خدا یسوع کے نام سے ہم سب کو سننے والے کان بخشیں تاکہ ہم لائق طور سے سننے والے بن سکیں کہ خدا کا روح کلیسیا سے کیا فرماتا ہے. آج صبح خدا تو مجھے چھونا بند کر دیا. میں کون ہوں خدا جو تیرے کلام کو, تیرے الہیات کو, تیرے مکاشفہ کو بیان کروں. یہ تیری مہربانی ہے کہ تو نے اپنے کرم کی نگاہ مجھ پر, کہ تو نے مجھے اس لائق چنا کہ میں تیری بھیڑوں کی غذا بانی کر سکوں, کہ میں تیرے بغیر کچھ نہیں کر سکتا. خدا تو نے سکھایا کہ تو انکوالیفائڈ لوگوں کو, جاہل لوگوں کو چنتے, بے وقوفوں کو چنتے, حقیروں کو سمجھدار. تیرا فضل ہے, تیری یسوع مسیح کے نام سے ہم سب کو چھوڑا کرتے ہیں. آمین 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 آمین. زوردار تالی بجائیں گے اپنے خدا کی. کیا ہی امیزنگ ڈے ہے, اور امیزنگ گاڈ اور امیزنگ راجا. ہاللیلویا. کیسا خوبصورت خدا. ہم بالکل بھی ایک دوسرے کے ساتھ باتیں نہیں کریں گے کہ وقت ہے کہ ہم اپنے خدا سے اس کی آواز کو سننے آئیں. اور مجھے نہیں پتا جب میں کلام پڑھ رہا تھا اور میرے دل میں بھی بات آ رہی تھی کہ کلام میں لکھا ہے کہ لوگ نکل گیا نکلے ہیں اور اس علاقہ کے اندر بھگدڑ مچ گئی. شروع وہ لوگ ہیں جو نہیں بھی جانتے تھے, جنہوں نے صرف سن رکھا تھا یسوع ہے, وہ بھی آگے ہیں, نکل کے آگے ہیں. ٹھیک ہے,
اور ہم نے تو بچپن سے سن رکھا ہے. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے گھروں سے نہیں نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, افسوس ہے, اٹس ناٹ گڈ کہ وہ نہیں ہے. لیکن ہم جو آئے ہیں ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. آمین, ہاللویا. آج ہم بات دیکھیں گے, آج پام سنڈے دنیا کی ہسٹری میں ایسی سیلیبریشن, اور آج ہم دیکھیں گے کہ اس پام سنڈے میں میری جگہ کدھر فٹ ہوتی ہے, میں کس جگہ پر کھڑا ہوں, آپ کس جگہ پہ فٹ ہیں, آپ کس جگہ پر کھڑے ہیں آج پام سنڈے میں جب وہ بادشاہ آیا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کا معیار یا آپ کا حیثیت یا آپ کی پہچان آج اس بھیڑ میں کس جگہ پر ہے, یہ دیکھنا ہے آج. ٹھیک ہے جی, اور آج ہم ایک بات اور دیکھیں گے, خدا کی اسٹریٹجی دیکھیں گے. میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ کوئی بھی چیز بلا وجہ نہیں ہے, ایکسیڈنٹلی نہیں ہے کچھ بھی. ٹھیک ہے, کچھ نہ کچھ ریزن ہے, باتیں ہیں, کچھ پلانز ہیں, پرپسز ہیں خدا. خروج کی کتاب میں ذہن میں رکھیے, کچھ باتیں ہیں, کچھ ٹرمینالوجیز ہیں, کچھ ٹرمز ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا. خروج کی کتاب میں آپ پڑھ لیجئے گا گھر جا کے, میں بس سٹوری سناؤں گا. خروج کی کتاب کے اندر جب بنی اسرائیل, ٹھیک ہے, بنی اسرائیل 400 سال, کوئی کم عرصہ نہیں ہوتا, 400 سال, جنریشنز, نسلیں پیدا ہو کر مر جاتی ہیں. پتہ نہیں کتنی نسلیں بنی اسرائیل کی ملک مصر میں پیدا ہوئی. 400 سے بھی زیادہ کا عرصہ ہے, 400 سالوں سے زیادہ کا عرصہ ہے کہ جب وہ حقیر تھے, جن کی کوئی ویلیو نہیں تھی, اگنورڈ تھے, جن کی کوئی پہچان نہیں تھی, جو دکھ میں تھے, تکلیف میں تھے, پریشانی میں تھے. ٹھیک ہے, جو مار کھا رہے تھے, پورا ملک مصر جنہوں نے بنا دیا, جنہوں نے پورے ملک مصر کی سیولائزیشن, ٹھیک ہے جی, ان کی سائنٹیفک چیزیں, ان کی ٹیکنالوجی جنہوں نے بنا ڈالی, شہر کے شہر بنا ڈالے, وہ بنی اسرائیل. بھوکے پیاسے, وہ تو پٹ بھی کھاندے سن. ٹھیک ہے, مارے کھا کھا کر انہوں نے 4 سالوں کے اندر سے بھی زیادہ عرصہ انہیں گزارا. اور پھر خدا کو یاد آیا 400 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ بہت بڑا عرصہ ہے. ہم 6 مہینوں ہی پریشان ہو جاتے ہیں, 3 مہینوں میں ہی پریشان ہو جاتے ہیں, حالانکہ مارا نہیں پہ رہی ہیں, پنکھا سٹینڈ والا فل شر لگا کے لیٹے ہیں. صحیح ہے, پنکھا نہیں لگا تو چلو دوجا پنکھا تے لگا ہے نا. صحیح ہے, روٹی بھی مل رہی ہے, پانی بھی مل رہا ہے, نہا تو بھی رہے ہیں, پھر بھی ہم خوش نہیں. لیکن یہ کام بھی کر رہے ہیں, اسی کام نہیں کر رہے. صحیح, جابز نہیں کرتے, کام نہیں کر رہے, کچھ بھی نہیں کر رہے, تھوڑا دیر باہر جائے گا پریشان ہو تھک جاتے ہیں. لیکن یہ خاندان کے خاندان بڑے بڑے پتھر ڈھو رہے ہیں, خاندان کے خاندان مٹی میں کھڑے ہو کر گارے کو پیس رہے,
लेप लगाने के लिए दीवारों पर काम करने तो डंडे भी खाने कोट भी खाने गर्मी भी ठीक ठाक वहां सर्दी भी है गर्मी भी लेकिन काम करना हाँ इतना भी बना रहे सही है तो काम कर रहे हो सारे काम कर हर एक काम हो रहा है सब कुछ बन रहा है लेकिन वो परेशान है खुदा के हुजूर में दुआ गो कि खुदा हमारी सुन ले ठीक है ये लिंक है पाम संडे का और इस स्टोरी का एक बड़ा लिंक है जो खुदा ने मुझे सिखाया और जब मैं गौर कर रहा था और जब मैं रिसर्च कर रहा था आप भी देखिएगा कि कोई चीज ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੇ ਕਲਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੁਕਾਸ਼ਫਾ ਤੱਕ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਲਿੰਕਡ ਹੈ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਪਾਮ ਸੰਡੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹ ਦਾਦੂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੇਖਣਾ ਸੀ ਹੈ ਉਹ ਹੁਸੈਨਾ ਲਾਲੀਆਂ ਵੇਖਣੀ ਸੀ ਸਾਨੂੰ पाम से पिछले खरूज की बात बता रहे लेकिन आपको मैं आज ये दिखाना चाहता हूं कि आप कहां खड़े खुदा की हजूरी में आज हम ये देखने आए अच्छा जी अब वहां पर मूसा नामी एक शख्स को खुदा चुन लेता है इब्रानी है इस्राएली है खुदा की नजर उस पे है खुदा उसे सिखा रहा है तरबियत दे रहा है बादशाह के हुजूर में आपको पता है सारी स्टोरी ठीक है फिर एक ऐसा वक्त आता है कि खुदा मूसा से कहता है कि जा अब फिरौन से कह दे कि इनको अब जान दे वाले नानू बस कर बहुत हो गया यार बहुत हो गया 400 साल से भी ज्यादा तूने इनको सही का बढ़ा दिया इनके बच्चों को तो बुढ़े हो गए ने नस्लें खत्म हो गई तेरे पास अब इनको जाने मूसा डरता हुआ कांपता हुआ आता है कि खुदा मैं कैसे कहूँ कहता तू उसे कह देना कि मैं जो हूँ सो हूँ नहीं खुदा उसे बताता है आगे डिफरेंट कि जाके कहना इब्राहिम इसहाक याकूब के खुदा अच्छा ये बात वो जाता है खुदा उस फिरौन नहीं भेजता फिर वो वापस खुदा के पास आता है फिर जाता है फिर 10 प्लेग्स ठीक है 10 आफते आप जानते हैं कहानी ठीक है डिटेल में नहीं जाऊंगा आप 10 आफते जाते हैं पहली आफत क्या होती है दूसरी आफत सारी चीजें सब कुछ हो जाता है पानी लाल हो जाता है मेंढक आ जाते हैं टिड्डियां आ जाते हैं उनके जानवर मर जाते हैं और फोड़े निकल आते हैं पूरे बनी इसराइल ओ फिरौन पूरे मिस्र को फोड़े निकल आते हैं बीमार ताप इतना चढ़ गया कि ताप लेंदा नहीं ऐसी तकलीफ है लेकिन कलाम में लिखा है कि खुदा ने उसका दिल साथ किया फिर आखिरी बात खुदा कह रहा है मूसा से कि इस महीने की 10 तारीख को ठीक है तुम एक बछड़ा लेना या आखिरी आफत एक बछड़ा लेना हर शख्स अपने अपने घर के मुआफिक एक एक बर्रा ले एक एक क्या कहते शीप का बच्चा या शीप ले ले कुछ भी ले ले और उसे अपने घर में 4 दिन तक रखना सही है कलाम में लिखा पढ़ लीजिए 4 दिन तक अपने पास रखना और फिर जब मैं तुम्हें चौथे दिन कहूंगा तुम उसे ज़िबा करना ठीक है और जब तुम उसे ज़िबा करोगे तो उसका खून लेकर अपने अपने चौखटों पर दरवाजों पर अपने घर के ऊपर लगा देना क्योंकि मैं अपने एक मौत के फरिश्ता को भेजूंगा जो इस पूरे मुल्क मिस्र के ऊपर से गुजरेगा और जिस घर की दीवार पर चौखट पर बर्रे का खून नहीं लगा होगा उस घर के बिलौटे मार दिए समझ आई बात 10 तारीख 4 दिन बर्रा लेना उसे चौथे दिन ज़िबा करना कुर्बानी करना बर्रे की और फिर उस बर्रे के खून को अपने घर पे लगा लेना आ जाए जी अब पाम संडे
नया नामा, प्रोफेसी, डिफरेंट प्रोफेसी, ज़करिया की प्रोफेसी, डिफरेंट यिर्मयाह की आज प्रोफेसी पूरी होने वाली है। ज़करिया कहता है कि एक ऐसा बादशाह तवल्लद होगा जो हलीम है और लादू पर, गधे के बच्चे पर सवार। ठीक है जी, यीशु मसीह। अच्छा सॉरी, छोटी सी बात है। फिर खुदा ने उसे कहा कि जब मैं ऊपर से गुजरूंगा, शहर के ऊपर से, मिल के मिस्र से, और फिर मैं उसके सारे प्लॉटों को मार दूंगा जिसके ऊपर बर्रे का खून ना लगा, और फिर उसके बाद तुम क्या करो, अगले दिन फसा मनाओगे, ईद मनाना, और मेरी यादगारी के इस अहद के, इस काम के लिए तुम पुश्त दर पुश्त इस ईद को, इस पासओवर को मनाना, इस फसा को मनाना। ठीक है, समझ आई बात की? अब यहां पर जब हम नए अहद में आते हैं और यीशु मसीह को देखते हैं, तो यीशु मसीह भी उस यहूदी दस्तूर के मुआफिक यरूशलेम को लौटा है, ताकि खुदा के कॉल के मुआफिक अपने खानदान, अपने लोगों के साथ, अपनी कौम के, अपने कबीले के लोगों के साथ मिलकर खुदा के उस फरमान को मनाए। पासओवर नजदीक है और वो यरूशलेम में है। ठीक है, यहां पर जो अनाजील है वो उसे एक बादशाह की सूरत में पोर्ट्रे कर रहे हैं, लेकिन इसका एक सेकंड हिस्सा भी है, दूसरा बरक्स भी है, दूसरा अक्स भी है। मैं इसे जब पढ़ रहा था, जब मैं इस खरूज की किताब के वाकये को देख रहा था, तो मुझे फिर से वही बात याद आई, यूहन्ना की इंजील जो हमने पिछले संडे सीखा था कि मैं अपने घर आया। ठीक है, वो अपने घर आ गए, वहां खुदा क्या कह रहा है, बर्रा लेना, ये भी एक बर्रा है। ठीक है, कलाम में लिखा है कि वो अपने जुल्म ढाले वालों पर के सामने ऐसे खामोश रहा, ठीक है, जैसे भेड़ अपने बाल कुतरने वालों के सामने खामोश है। वो बादशाह बन के भी आया है और वो बर्रा भी, उसे पता है, अब वो अपने घर में आ रहा है, अपने लोगों के दरमियान आ रहा है। ठीक है, एक बर्रे की माने दुआ। ठीक है जी, अब देख ले, आज पाम संडे है, गुड फ्राइडे पर 4 दिन के बाद क्या होगी, ये होगा कुर्बानी होगी, बकरा ईद, वो कह रहा बकरा ईद, कुर्बानी होगी। और वहां पर भी खरूज की किताब में भी खुदा हमसे कह रहा है कि कुर्बानी, और मेरी यादगारी के लिए ऐसा इस ईद को मनाना। लेकिन आज जो बर्रा है वो अपनी खलासी करने के लिए आ रहा। आमीन। आज जो बर्रा है वो आपके लिए और मेरे लिए अबदियत का काम करने आ रहा। हालेलुया। उस बर्रे ने आपके लिए और मेरे लिए ना सिर्फ एक घराने के लिए, ठीक है, खरूज की किताब में खुदा कह रहा है कि हर शख्स, हर घर का जो हेड है वो अपने खानदान के मुआफिक हर इंडिविजुअल आदमी एक एक घराना, एक एक बर्रा अपने घर ले आए, हर बर्रा। लेकिन ये जो बर्रा है, ठीक है जी, ये जो बर्रा है आपके लिए, मेरे लिए, बल्कि नस्लों के। हालेलुया। 15,000 साल पहले खरूज की किताब हुई थी। 15,000 साल से भी ज्यादा का अरसा है जब खुदा ने बनी इसराइल से ये बात कही, और फिर 15,000 साल के अरसे से ज्यादा के बाद अब ये खुदा काम कर, अब हमें भी तकरीबन 2026 साल ऑलमोस्ट हो गए यीशु मसीह, ठीक है, यीशु मसीह के आसमान पर जाने की, और उससे पहले की बातें।
اور آج بھی 10 تاریخ ہے، 10ویں دن سمجھ لیں، اس کو ایسا کنسیڈر کریں کہ برا اپنے گھر آیا، اپنے لوگوں کے درمیان آیا، وہاں خدا نے کہا ہے کہ سب آپ ہی لے کے آئے ہو بھائی جی. ہاں اب جب خدا آپ کے لیے اور میرے لیے اپنی خلاصی کر رہا ہے، اب جب خدا نے ایک پلان بنا لیا، اب جب خدا نے ایک پوری اسٹریٹجی سیٹ کر لی ہے، تو کہہ رہا ہے کہ اٹھا رہا ہے، کلام میں لکھا ہے، پڑھ لیجیے گا، آئے پڑھیں ذرا یوحنا کی انجیل کو بھی. اچھا آپ کو میں بات بتاتا ہوں، ان چاروں اناجیلوں میں سیم ہی سیم اس ایونٹ کو، اس واقعے کو ایکسپلین، چاروں جو مصنف ہیں وہ یسوع مسیح کے ساتھ ہیں اور پیچھے پیچھے ہیں، اور اس سارے واقعے کو، اس سارے ایونٹ کو وہ قلم بند انہوں نے کیا. متی کی انجیل پڑھے، متی کی انجیل اس کا 21واں باب. متی کی انجیل. اور جب وہ یروشلم کے نزدیک پہنچے اور زیتون کے پہاڑ پر بیت فکے کے پاس آئے تو یسوع نے 2 شاگردوں کو یہ کہہ کر بھیجا کہ اپنے سامنے کے گاؤں میں جاؤ. وہاں پہنچتے ہی ایک گدھی بندھی ہوئی اور اس کے ساتھ بچہ پاؤ گے، انہیں کھول کر میرے پاس لے آؤ، اور اگر کوئی تم سے کچھ کہے تو کہنا کہ خداوند کو ان کی ضرورت ہے، وہ فی الفور انہیں بھیج دے گا. یہ اس لیے ہوا کہ جو نبی کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ سیون کی بیٹی سے کہو کہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر سوار ہے، بلکہ لادو کے بچے پر. بس شاگردوں نے جا کر جیسا یسوع نے ان کو حکم دیا تھا ویسا ہی کیا، اور گدھی اور بچے کو لا کر اپنے کپڑے ان پر ڈالے اور وہ ان پر بیٹھ گیا. وہ بھیڑ میں کے اکثر لوگوں نے اپنے کپڑے راستے میں بچھائے، اور اوروں نے درختوں سے ڈالیاں کاٹ کر راہ میں پھیلائیں، اور بھیڑ جو اس کے آگے آگے جاتی اور پیچھے پیچھے چلی آتی تھی پکار پکار کر کہتی تھی، ابن داؤد کو ہوشانا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے، عالم بالا پر ہوشانا. اور جب وہ یروشلم میں داخل ہوا تو سارے شہر میں ہلچل پڑ گئی، اور لوگ کہنے لگے یہ کون ہے؟ بھیڑ کے لوگوں نے کہا کہ گلیل کے ناصرت کا نبی یسوع ہے. بس سدا. آمین. آمین. یہاں پر جو ورڈ یوز ہوا ہے ہوشانا، اس کے ورڈ کے میں دوسرے میننگ بھی دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے، اس میننگ کا مطلب ہے ہوزینا ان دا ہائیسٹ، خدا کی تعظیم. ٹھیک ہے، اور اس کا دوسرے مطلب یہ ہے کہ سیف می، ہمیں بچا. ٹھیک ہے، اور یہاں پر جو بھیڑ ہے وہ چلا رہی، شور مچا رہی ہے کہ ہمیں بچا، ہمیں بچا، ہمیں بچا. ٹھیک ہے جی، اور اپنے کپڑے اس کے سامنے رکھ رہے ہیں. یسوع مسیح یہاں پر نہ صرف اپنے آپ کو کلیم کر رہے ہیں کہ میں بادشاہ ہوں. ٹھیک ہے، اور اگر اب ہم دوسرے اناجیل پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا گیا ہے کہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے معجزے دیکھے تھے، وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چلے آ رہے، جنہوں نے معجزے دیکھے، واہ بھائی واہ، جنہوں نے بیماروں کو شفا پاتے دیکھا تھا، جنہوں نے ساری چیزیں بدرو گرفتار ڈیفرنٹ معجزے جنہوں نے دیکھے تھے، وہ بھی اس کے پیچھے چلے آ رہے. اور پھر جو ہے لوکا کی انجیل، یوحنا کی انجیل ہمیں بتاتی ہے کہ وہاں پر جو لوگ اس کے پیچھے آ رہے ہیں جنہوں نے لازر کو دیکھا تھا، مردوں کو زندے ہوتے دیکھا تھا، وہ اس کے پیچھے چلے آ رہے ہیں اور وہ اس کی تعظیم کر رہے ہیں. جنہوں نے کام ہوتے دیکھے، ٹھیک ہے، اس کی تعظیم کرتے ہوئے اس کے پیچھے آ رہے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو کلیم کر رہا ہے
اور جتنی بھیڑ ہے اور جہاں کے وہاں کے لوگ ہیں جو یروشلم میں جو جس کی حکومت ہے رومی حکومت ہے، ان کو تکلیف ہو گئی ہے، ان کو پرابلم ہو گئی ہے، ان کو تکلیف ہو گئی. اور اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ وہاں پر جو فیریسیز کھڑے ہیں، شرع کے عالم کھڑے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یسوع سے کہ یسوع وہ انہوں نے چپ کرا رہا تھا، منہ بند کرا اگینسٹ بول رہا ہے. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. سم ٹائمز ہماری زندگی کے اندر لوگ ہمارے خلاف بولتے ہیں تو شیطان انسانوں کو استعمال کرتا. ٹھیک ہے، تو اس سے ہمیں پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں کہ لوگ وہ میرے بارے میں برا بلا کرتے، میں نے کوئی کام بھی نہیں کیا، میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا ایسا، پھر بھی میں برا ہوں. لیکن پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کتنے کتنے برے ہونے ہیں، ہنسی بھی نہیں ایڈے چنگے، صحیح ہے. لیکن پھر بھی شیطان جو ہے وہ انسانوں کو استعمال کرتا ہے کہ آپ کے اگینسٹ کھڑے ہو جائیں، برا ہو تو پریشان نہیں. تو کیونکہ یسوع مسیح کے ساتھ بھی ایسا ہو رہا ہے. وہ فیریسیز کہہ رہے ہیں، وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو شرع کے عالم ہے، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کو چپ کرا دیں. وہ کہہ رہا ہے کہ میں ان کو چپ نہیں کراؤں گا، یہ چپ ہو گئے تو یہ پتھر چلا دیں. لیکن ہم جس بات پر آج فوکس کر رہے ہیں، ہم نہ صرف بادشاہ پر فوکس کر رہے ہیں، ہم اس برے پر بھی فوکس کر رہے ہیں کہ جو برا آپ آ رہا ہے قربانی دینے ہے. پنجابی کا لفظ ہے نا کہ چکڑ چھٹ مارو گے تے اپنے دی پے گا، وہ کام کرنے آ رہا ہو. ٹھیک ہے، آ بیل مجھے مار، وہ برا وہ کام کرنے آ رہا ہے. کس کے لیے؟ آپ کے لیے اور میرے لیے. آپ کے لیے اور میرے لیے وہ یہ کام کرنے آیا ہے. وہ جانتا ہے کہ میں وہ برا ہوں جو اتنے ہزار سال پہلے خدا نے ان سے حکم کیا تھا. آج میں خود وہ برا بن کے اب ان کے گھروں میں جانے کو، یروشلم میں جانے کو، یہودیوں کا بادشاہ ایک جگہ کہا جا رہا نا اسے، اور پھر اس کے اوپر تختی بھی لگائی جاتی ہے، تنزیہ، او یہودیاں دا بادشاہ ہے، او اگر تو بادشاہ ہے تھلے اترا. ابھی ہم سیکھیں گے آگے چل کے، ہر سال سیکھتے ہیں. ایڈے جیسا بڈھے ہو گئے ہیں سیکھ رہے. ٹھیک ہے، تو وہ آپ کے لیے اور میرے لیے گھر میں آ رہا ہے. ایسے نہیں یوحنا نے وہ بات کی جب میں وہ پڑھ رہا تھا. اور میں اکثر خدا سے دعا کرتا ہوں، خدا سے کہتا ہوں خدا مجھ سے ایسے بات کر، ایسا کلام کر مجھ سے کہ ہر سنڈے کا کلام جو ہے وہ لنک کرے. مرسی پڑھو. ہر سنڈے کا کلام جو ہے وہ لنک. ٹھیک ہے، اور خدا نے بھی لنک کیا ہے نیا عہد نامہ پرانا ہے. ہم سب اس بات سے واقف ہیں کہ جو پرانا عہد نامہ ہے وہ بھی خون پر باندھا گیا ہے، اور نیا عہد نامہ بھی ہے وہ بھی خون پر باندھا گیا ہے. آمین. اور یہاں پر برا جو ہے اسے پتا ہے، انٹرنلی اسے پتا ہے، ہی نوز. لیکن جو بھیڑ ہے وہ کچھ جنہوں نے روٹی کوٹی کھادی سی، معجزے دیکھے اس لیے شور بچاتے آتے ہیں، اور کسی کو کوئی بھیڑ ہوگی ایسی ہے اور جنہوں نے کچھ بھی نہیں پتا ہوا ہے ویٹ یہاں سے وہ کی ہو رہا ہے، وہ کی ہو رہا ہے، کی ہو رہا ہے. وہ یہاں دیکھا ہے نا، وہ بھیڑ نکل کے آگے کہہ رہی ہے وہ کون ہے یہ ہے. وہ اکثر کوئی ایسا ہم کچھ دیکھ رہے تو پٹاخے دیکھ کے کسی خوش ہو رہے ہوتے ہیں. کوئی کہتا ہے کسی دی سالگرہ ہوئے گی، کوئی کہتا ہے کسی دی شادی ہوئے گی، پراڑے واپر واہ جی واہ اسی ایویں خوش ہو رہے بلا وجہ ہی خوش ہو. کچھ لوگ ایسے بھی بلا وجہ ہی خوش ہو رہے ہیں. پوچھ رہے کون ہے کون ہے کون، جنہوں نے نہیں پتا. تین ٹائپ کی بھیڑ ہوگی.
4-5 قسم کی بھیڑ ہے جن کو کچھ پتہ نہیں ہے, جنہیں ایویں بچ میں پڑھ کے تعلیم مار جنہوں نے سب کچھ پتہ ہے, جنہوں نے کچھ لوگ ایسا بھی گروپ ہے کہ جڑے گروپ میں بھی پتہ ہے کہ یار کتے ساڈی بادشاہت تک بولے وہ کچھ لینے نہیں بلکہ دینے. وہ کسی کی بادشاہت لینے نہیں, وہ کسی کا کچھ لینے نہیں آیا. مبرہ اپنے آپ کو پیش کرنا. ٹھیک ہے جی. اگر کسی کو پتہ چل رہا ہے, میں کہوں کہ شیزا تیری میں قربانی کرنی ہے, شیزا کہے گی میری قربانی میں ہی لبھی میں سارے بیٹھے, میں تو نرسنگ ہجے کر رہی ہاں, میں کسی کو چھوٹا سا بچہ لے دو, لیکن اس نے نہیں ایسا کہا. نہیں, ہمیں ایسی ضرورت ہی نہیں پڑی. ہاللیلویا. ایسی ضرورت ہی نہیں پڑی کہ ہم اپنے بچے قربان کریں. ابراہیم کو خدا نے کہا نا جو چیز تجھے سب سے زیادہ پیاری ہے وہ میری نظر میں کیا کر دے, قربان. لیکن خدا کو پتا تھا کہ ابراہیم کا جو بچہ ہے یہ انسان کا بچہ, اگر انسان کا بچہ آج قربان ہو جاتا, ٹھیک ہے, خدا نے اپنے لیے انسان کا بچہ نہیں دیا, لیکن کلام میں لکھا ہے کہ دیوتاؤں کے آگے لوگ اپنے بچوں کو قربان کرتے. دیکھیں, جو کریٹر ہے, جو مالک ہے, جو بنانے والا ہے, اس نے انسان کی قربانی نہیں مانگی, اس نے فزیکل قربانی نہیں ہونے دی, اس نے اس کا دل دیکھا اور اس نے کہا اپنا ہاتھ روک لے, کیونکہ وہ جانتا تھا کہ قربان تے میں اپنا منڈا کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگر میں اپنا بیٹا قربان کروں گا تو وہ نسلوں کے لیے بحالی اور نجات کا کام کرے گا. ہاللیلویا. وہ اگر ابراہیم کا منڈا قربان ہو گیا تو ہر سال اپنے بڑے موٹے کڑیاں قربان کرنی شروع کر دیں گے اور خلاصی پھر بھی نہیں ہوگی. آمین. وہ بھی اپنے باپ سے کہہ رہا ہے کہ باپ, اور لکڑیاں تے ہیں نے, آگ بھی ہم نے لے لی ہے, چھری بھی ہے, رسی بھی لے لیے, وہ یار برنا کہاں ہے؟ اس کا باپ اسے کیا کہتا ہے, خدا آپ مہیا کرے گا. ہاللیلویا. اور یہاں بھی خدا نے آپ برنا مہیا کیا ہے, بلکہ مہیا نہیں کیا, وہ آپ ہی آ گیا. آمین. یوحنا کی انجیل ہم نے سیکھا نا پچھلے سنڈے کہ وہ کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام بھی خدا تھا, اور کلام کیا ہو گیا, مجسم ہوا, آپ کی اور میرے درمیان آ کے ٹھہر گیا, رہا. ٹھیک ہے, وہ خود قربان ہو گیا, آ گیا یار, خدا قربان ہونے آ گیا. انہوں نے کہا یار نہیں, میرے بغیر قربانی نہیں ہو, میرے بغیر ان کی نجات نہیں ہو سکتی. اس نے ہمیں چھوڑ نہیں دیا. جب اس نے ہمیں باغ ایدن میں رکھا, ٹھیک ہے, میں ہمیں کیا بات کر رہا ہوں, میں اپنی بات کر رہا ہوں. اب ہم اس پوائنٹ پہ آئیں گے میں کس جگہ پر. ہر وہ آنے والا بچہ جو اتنے 1000 سالوں سے جو مر گئے وہ بھی, اور یہاں جو آنے والے ہیں آئندہ سالوں میں, جن کی مانند داؤد کہتا ہے, ٹھیک ہے, اور میں بھی کہتا ہوں کہ تو نے ہمارے بے ترتیب مادے کو دیکھا, جب میں وجود میں نہ تھا تو وہ مجھے جانتا تھا. ٹھیک ہے, اب بھی آنے والے ہمارے پوتے پوتیاں دوتے دوتیاں جو وجود میں نہیں ہیں لیکن وہ جانتا ہے, اور اس نے ان کے لیے بھی ابدی خلاصی کا کام. آمین. ہاللیلویا. آج ہمارے لیے خوشی اور شادمانی کی بات یہ نہیں ہے کہ اس نے معجزے کیے ہیں, اس نے روٹی کھلائی ہے, اس نے مجھے شفا دے دی, انہوں نے مجھے بڑا خوبصورت بنایا, مجھے برکت دی ہے, میرے پاس پیسہ ہے. ایک پارٹ یہ بھی ہے, لیکن جو میکسیمم پارٹ ہے وہ
نجات کا پارٹ ہے. ہاللیلویا. وہ اس ریلیشن کا پارٹ ہے جو میرے اور باپ کے درمیان باغ عدن میں ٹوٹ چکا تھا, جو آپ کے اور آپ کے باپ کے درمیان باغ عدن میں ٹوٹ چکا تھا. یہ آج اس ریلیشن کو بحال کرنے کو آ رہا ہے. وہ ٹھہرنے آ رہا ہے 4 دن, ٹھیک ہے, وہ رکنے آ رہا ہے گھر میں. اور پھر انہوں نے کہا, خدا نے سے کہا کہ تم عید منا, اور ہم عید مناتے ہیں ایسٹر. مجھے آج بڑی خوبصورت بات یاد آتی ہے, اکثر مجھے ایسٹر پہ بات یاد آتی ہے. 2009-8 کی بات ہے, ہم نا آزمستی میں تھے. آزمستی کا آپ کو پتہ ہی ہے حالات کیسے تھے, آج بھی شاید مجھے نہیں پتا کیا. تو ایسٹر کی عبادت تھی اور عبادت ختم ہوئی, کچھ 2-2.5 گھنٹے عبادت ختم ہوئی. تو ابھی چرچ میں لوگ تھے, ہم کچھ کھانا وانا کھا رہے, کچھ جا رہے تھے, کچھ آ رہے تھے. تو اسی دیر میں نا کچھ ایک گروپ لڑکوں کا آ کے بیٹھ گیا, صحیح ہے. تو چرچ کی جو نیچے گراؤنڈ فلور تھا, اوپر ایک پاسٹر رہتے تھے, پاسٹر نتانیہ, ٹھیک ہے, آپ وہ میرے ہم ضرور دی, ٹھیک ہے. تو وہ اوپر سے لوگ کہتے ہیں ہاں ہاں پیو پیو یسوع زندہ ہو گئے. تو یہ بات مجھے بڑی عجیب لگی کہ یار ہمارا کنسپٹ کیا ہے, ہم کیسے عید منا رہے ہیں. اور وہ نیچے سے آواز کہتے ہیں بھائی صاحب پیو ہو گیا ہے. کیسی عجیب بات ہے کہ ایک پاسٹر کتنے درد کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوگا, ہاں پیو پیو یسوع زندہ ہو گئے. لیکن خدا ہمارا کیا ہے, کہہ رہا ہے عید منانا, خوشی منانا, پرستش کرنا, عبادت کرنا, رک جانا, ٹھہر جانا, اپنے خاندانوں کے ساتھ عید منانا, پرانی باتوں کو نکال کر عید منانا, پرانے خمیر کو نکال کر عید منانا, پرانی چیزوں کو چھوڑ کر عید منانا. برا آ گیا ہے. ہم دیکھتے ہیں نا, وہ منسی نے بھی ورڈ یوز کیا, بکرا عید. 2 مہینے پہلے ہی شور پہ جاتا ہے, اتنے منڈی لگ گئی, اتنے منڈی لگ گئی, شہر میں منڈی لگی تھی, شہر سے منڈی کو باہر لگا دیا, بکرے آ رہے ہیں, بھیڑے آ رہے ہیں, دنیا شروع ہو گئی, یہ بیل میں 1.5 لاکھ کا لایا, یہ میں 50 لاکھ کا بکرا لایا. لوگ تیاری کرتے ہیں, انسان تیاری کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. آپ کو مجھے کوئی تیاری کی ضرورت نہیں, بھر رہا ہے. دنیا اس بات سے غافل ہے. آج ہمارے اپنے ہی لوگ غافل. ہم کہتے ہیں کرسچنز. میں کل ایک کرسچن عبادت میں, اس فیملی نے مجھے بلایا کہ آپ نے ہماری بچی کی کرسچن کرنی ہے, آپ نے برکت دینی ہے. اور میرے لیے بڑی فخر کی بات ہے, آنر ہے میرے لیے کہ کسی نے مجھے اتنا آنر دیا ہے کہ آپ میرے خاندان کے لیے برکت چاہیے. کیونکہ جب شادی ہوئی تو اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہی ہمارے پورے عبادات میں, مطلب ہماری فیملی کی طرف سے آپ ہی پاسٹر ہوں گے. حالانکہ وہ میرے چرچ نہیں آتے, سالوں سال ان سے ملاقات نہیں ہوئی, لیکن یہ میری ذمہ داری ہے. اگر خدا مجھے عزت دے رہا ہے تو میں جاؤں. تو میں وہاں جب کلام سنا رہا ہوں, کافی لوگ بیٹھے اور میں لوگوں کے فیسز دیکھ رہا تھا, اور بڑا ہی عجیب امپریشن مجھے مل رہا تھا لوگوں کے. ایک طرف بھیڑ تھی وہ جو واقعی خدا سے پیار کرنے والے لوگ جانتے تھے, پہچانتے تھے, اور میکسیمم نمبر آف پیپل وہ تھے جو بس فرضی خدا کو جانتے, بس نامی کرسچن جنہیں کہا ہے, نامینل کرسچن. جب میں ان کے فیسز کو ریڈ کر رہا تھا, جب وہ آنکھیں مجھے دیکھ رہی تھیں, تو عجیب سی کیفیت ہو رہی تھی, عجیب سا فیل آ رہا تھا کہ یار, کہ ان کے چہروں سے لگ رہا تھا, ان کی آنکھوں سے فیل آ رہا تھا کہ ہاؤ مچ فار دے آر. خدا کا کلام تو کہہ رہا ہے کہ میں تیری شاید حق سے بھی زیادہ نزدیک ہوں, قریب. لیکن
देख के लग रहा था कि वो दूर खड़े, मुझे बात मुझे फील कि हम कहते हैं, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, जुलूस निकालते हैं और डालियां ये पोर्ट्रे कर रहे हैं, एक्टिंग कर रहे हैं, क्रिश्चियन होने की, उसकी ताजीम करने की, लेकिन उसने एक्टिंग नहीं की है, उसने अपने आप को पेश किया। क्या हम आज अपने आप को पेश कर रहे हैं? ठीक है, क्या हम, कलाम में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा कि तुम अपनी स्लीव उठा और मेरे पीछे बोले। स्लीव का निशान जो है, हम बात कर रहे थे और बाइबल भी ये कहती है कि हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, लेकिन आपके लिए, मेरे लिए फतेयाबी का निशान। स्लीव कैरी करना, ठीक है, स्लीव का निशान पहन लेना, रोजरी पार्टी, पता लगे मैं क्रिश्चियन है। तो मैं एक जगह गया, वो लड़के थे खड़े भी, हम कहाँ हैं, एम्बेसी के बाद, ठीक है, बड़े जी रोजरी पाई, आपको बटन में खोल लेने हैं, रोजरी नजर आए अगर थोड़ी है डॉक्यूमेंट लेंदी है। और बेवकूफो, तुम्हें रोजरी दिखानी है उनको, और जो सिगटा तुसी वो ते पी रहे हो वो नजर नहीं आ रहे, कैमरे लगे हैं हर जगह। हम यीशु मसीह को सिर्फ वखाना है, यीशु ऐ वेख लो, सबको दिखाना है, हकीकत में उसे कैरी नहीं करना। जैसे पौलुस कहता है कि मैंने उसे, हमें उसे पहन, उसने सब कुछ कर दिया, वो आप आ गए, असी आप ही नहीं आते हैं, लेकिन वो आप, किसी ने गुस्सा करके बुलाना पैंदा है, किसी ने फोन करना पैंदा है, ठीक है, और लाजमी आयो, जो ना फोन भी करो फिर भी नहीं आते, ठीक है। किसी न किसी तरीके से आप भी अपने घरों में डांट पीट के आए होंगे, लोगों को गुस्सा करके आए होंगे, हाँ मुझे पता नहीं है, लेकिन वो नहीं आया, लेकिन वो आ गया, जिसको किसी ने बुलाया भी नहीं, किसी ने नहीं कहा। इंसान चलता रहता, मैं अक्सर देखता हूँ, मैं चलता रहता हूँ, मार रही है दुनिया, पैदा हो रही है, मार रही है, पैदा हो रही है, पंख पैर लड़ाइयाँ हो रही है, लेकिन वो आ गया, वहां कह रहे हैं कि तू अपने घर में लेके आ, बर्रा लेके आ, और यहाँ बर्रा आपके लिए मेरे खुद आ गया कि वो अपने घर में आ जाए, अपने लोगों के दरमियान आ जाए, अपनी कलीसिया के दरमियान, ताकि मैं आपके लिए कुर्बान। हालेलुया। अब जब भी अब आप पाम संडे मनाएंगे तो आपने यीशु मसीह को सिर्फ वो नहीं देखना, वो डालियां डालियां बादशाह बादशाह। अब आपको ये भी पता है कि वो एक अनमोल कुर्बानी है, क्या वो वर्ड यूज हुआ है, जो ना गुनाह से वाकिफ था, आपके लिए और मेरे लिए गुनाह बनने आ रहा है। हालेलुया। आज के सर को झुकाएंगे, अपनी आंखें बंद करेंगे, और आपका और मेरा जो स्टैंडर्ड है, आज हमने देखना है कि हम उस भीड़ में खड़े हैं जो वाकई मुझसे या रोटी खाने वास्ते आई है, या गुस्से से बुलाई गई है, या उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार होके आई है। प्रेज़ गॉड। हालेलुया। दावन आपको बड़ी कर